السلام علیکم جی، روشن پاکستان کی طرف سے گاؤں ڈاڈر بسالہ میں موجود ہوں جی، اور ان کی ریکویسٹ تھی روشن پاکستان سے کہ ہمیں یہاں پہ اس بستی کے لیے، مسجد کے لیے اور ساتھ میں سکول ہے، سکول کے لیے کوئی پانی کا پروجیکٹ دیا جائے، کیونکہ یہاں پہ ایک ہی چشمہ ہے گاؤں کا اور بہت کافی کم مقدار میں پانی وہاں سے نکلتا ہے، گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ تو روشن پاکستان کی ٹیم آج اپنے ڈونر کی وسادت سے آئی ہے جی یہاں پہ گراؤنڈ بریکنگ کرنے کے لیے۔ بہت شکریہ روشن پاکستان، شکریہ روشن پاکستان کے ڈونر، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ٹورنامنٹ گرلز پرائمری سکول ہے جی بسالے کا، اور اس میں بھی پانی کی پینے کی شدید مشکلات ہیں۔ اس کنویں سے روشن پاکستان کی طرف سے جو بنایا جا رہا ہے، تو یہ ساتھ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ آبادی، ساتھ میں یہ سکول اور یہ مسجد، یہ تمام لوگ اس سے انشاءاللہ مستفید ہوں گے اور ان کی مشکلات میں کمی آئے گی۔ یہ جو روشن پاکستان کی ٹیم ہے، یا اللہ یہ جو گاؤں بسالہ کے لیے میٹھے پانی کا جو یہ چشمہ، اللہ ان کو نکالنے میں ان کی مدد فرما، یا اللہ یہاں سے میٹھے پانی کی نہریں جاری فرما، اس سے اس پورے گاؤں کو، یا اللہ اس پانی سے، یا اللہ اس پورے گاؤں کو، اس مسجد کو، اسکول کے بچوں کو، مدرسہ کے بچوں کو، یا اللہ جو بھی پیے، یا اللہ اس کو اس سے مستفید فرما، ان کی اولاد، ان کی جان مال کے اندر برکت عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد۔ سب سے پہلے روشن پاکستان کا ہم دل کی اتھا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اس کی پوری ٹیم کو سلام پیش کرتے ہیں۔ الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکة الا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا